حضرت بد مذہبوں کی مسجد میں تنہا نماز پڑھ سکتے ہیں؟ بد مذہبوں کی مسجد جو بد مذہبوں نے بنائی, وہابی نے بنائی, تو وہابی کی بنائی ہوئی مسجد جو ہے, وہابی نے زمین وقف کی تو اس کا وقف صحیح نہیں ہے اور اس کی مسجد مسجد نہیں ہے. اور اصل میں مسجد جو ہے وہ عمارت نہیں ہے بلکہ زمین ہے. تو اگر قطعہ زمین کو کسی وہابی نے جو ہے مسجد کے لیے وقف کیا ہے تو اس کا وقف صحیح نہیں ہے, اس کی مسجد مسجد نہیں ہے. اور ایسی جگہوں پر جو ہے اہل سنت والجماعت کا جانا جو ہے وہ جائز نہیں ہے, اس لیے کہ یہ تہمت سے خالی نہیں ہے. تو وہاں پر اگر راستے میں جا رہا ہے اور کوئی جگہ نہیں ہے, چلا گیا نماز پڑھ لی اتفاقیہ طور پر, تو حرج نہیں ہے. لیکن عادت ڈالنا وہاں پر جانے کی یہ جائز نہیں ہے, اس لیے کہ محل تہمت ہے. اور